अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं उस्मान ज़ीर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल डाइजेस्ट वर्ड में खुश आमदीद कहती हूं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं अंगना फूल खिलेंगी, राहत जबीं का सिलसिलेवार नावल। तो आइए शुरू करते हैं। मोहब्बत क्या है? दोनों हाथ बुलंद करते आसमान को छूने की ख्वाहिश में इसने बारिश की पोशाक ओढ़ी। आसमान इसकी मासूमियत पर खिलकर हंसा और बरसा। अज़ल से मोहब्बत की कहानियाँ देखने और सुनने वाले से पूछती थी, मोहब्बत क्या है? मोहब्बत मेरे पैरों से लिपटी बारिश की पजेब जैसी है। वो गुल दोपहरी की क्यारी के पास जमा पानियों में छपा छप करती खुद ही बताने लगी। महबूब की नज़र है जो छू जाए तो दिल की बंजर ज़मीन गुलो गुलजार कर देती है। पहला नशा, पहला प्यार है, मोहब्बत तहीर है। वो आलमी हैरत में थी। घने स्याह बादल झुके आ रहे थे। हवा इसकी चुनरी से लिपटी शरीर से सरगोशियां कर जाती। कल तक जिंदगी कितनी आम सी, सादा और बेरंग सी थी, और आज वो धनक रंग ओढ़े लहकी लहकी, भीगी भीगी, अनोखी, अनमोल, खुद अपने आप को पहचान न पा रही थी। किसी ने इसकी गुलाबी हथेली पे अपना नाम लिख दिया था। इसकी बड़ी बड़ी आंखों में रुपहले ख्वाब सजा दिए थे। मैं तुम्हारा हूँ हमेशा से। इसने क्यारी में खिले कासनी फूल नोचे और खुद पे निछावर कर दिए। बारिश सतरंगी हुई। एक नन्हा सा फूल इसके गाल और लबों को चूमता सराहीदार बीगी गर्दन से लिपट गया। इसने नन्हे फूल को चुटकी से उड़ाया और खिलखिला उठी। इसका हाथ गले से लिपटे नेकलेस से उलझ गया। इसने नेकलेस को मुट्ठी में दबोच लिया जिस पर इसका नाम कंधा था, और घुटनों के बल पानी में बैठ गई। बारिश इस पर बरस रही थी। मोहब्बत मुट्ठी में धमक रही थी। वो सिर्फ मेरा है, सिर्फ मेरा। मनचली हवा ने ठटक कर इस सरगोशी को सुना, बंद मुट्ठी को देखा। मोहब्बत कैद नहीं हो सकती। ये दूर देश से आई सतरंगी तितली है। यूं मुट्ठी में पैंच लोगी तो दम तोड़ देगी। मोहब्बत तो सदका है, 1 2 तो 10 गुना पाओगी। सिर्फ अपना बनाकर रखना चाहोगी तो मुट्ठी से रेत की तरफ फिसल जाएगी। मुट्ठी खोल दो, मोहब्बत को बांट दो, इसे खुशबू की तरह फैलने दो। बारिश तड़प तड़प के बरसने लगी। मोहब्बत बंद मुट्ठी में सिसकने लगी। बारिश ने रात भर बरस बरस कर सहन में गंद मचा दिया था। दीवारों से जड़ी कली, अमरूद के पत्ते। खुद तो बारिश में नहाया नहाल हुआ खड़ा था। पानी में भीगे शाप पर ऊंधी सीधी पड़ी चप्पलें। दादी दीवार का सहारा लेकर बरामदे में आई तो घर की छत देकर कलस कर रह गई। फोहड़ नकम्मियाँ हाथ पैर तोड़े बिस्तरों में घुसी हैं। ये नहीं उठकर कुछ सफाई सुथराई का ही कर लें। कलस्ती बड़बड़ाती तकिए के सहारे तख्त पे बैठ गई। बाहर से उठती आवाज़ें जिंदगी की रवानी की अलामत थी। गोलगप्पे, करारे, गर्मा गर्म भट्टे, ताज़ा सब्जी, इर्द गिर्द घरों से उठती खुशबुएं, कहीं दाल को तड़का लग रहा था। उन्होंने गहरी सांस खींची। लहसुन का बघार था। खाली मैदा खुशबू से भरकर पेट में आग लगा गया। उन्होंने हसरत से किचन के बंद दरवाजे को देखा। सुबह 2 पापे और ठंडी चाय जो बहू बेगम इनके सरहाने रख गई थी, और अब दोपहर होने को आई थी। मनहूसों के घर में बावर्ची खाने के दरवाजे बंद मिलते हैं। उन्होंने बावाज बुलंद सब कुछ सुना दिया, जो बंद दरवाजे से टकराकर दहलीज पर ही गिर गया। कोसनों का वजूद होता तो अब तक ये पूरा घर इसमें दब चुका होता। कैसा सुहाना मौसम है। बाहर निकल मर आओ मरदूदो, 2-4 पकौड़े ही तल लो। हाय राबिया होती तो सुन ही लेती। इस कमबख्त सानिया के कानों पर तो जू नहीं रेंगती। जैसी माँ वैसी बेटी। राबिया इनकी सबसे प्यारी पोती थी। मुअद्दब इनकी एक आवाज़ पर भागी चली आती, मगर जब से वो ब्याह कर गई थी इनकी बूढ़ी आवाज़ इस तरह बंद दरवाज़ों से टकराती रहती। क्या है दादी? सुबह सुबह शोर मचाना शुरू कर देती हैं। दादी को ताऊ ही तो आ गया। ये इसकी दूसरे नंबर की पोती थी। खूबसूरत, तरहदार, गोरी रंगत, लंबा कद, आंखें गोया सितारे चमकते हों, मगर ज़बान व अंदाज। उठ गई मेरी हरी मिर्च, उठ गई। इतने शोर में कोई सो सकता है? इसने अपनी खूबसूरत नाक चढ़ाई। तो माँ को भी आवाज़ दे लो, कोई हांडी चूल्हा करे। और तू भी ज़रा हिम्मत कर, कुछ झाड़ पूंछ कर देख कैसा घर गंदा पड़ा हुआ है। इसने गुस्सा दबाते पोती को पुकारा। ठीक तो है, यहाँ कौन सा किसी बारात ने आना है। इसने लापरवाही से कंधे तक आते बाल समेटकर पौनी बनाई। हाँ हाँ, क्या बारात ही सफाई कराएगी?
میں کیوں کرنے لگی اس دن صفائی؟ میں تو دلہن بن کر بیٹھوں گی، وہ اترائی۔ میں بتاتی ہوں تجھے دلہن، بے شرم لڑکی۔ وہ چپل اٹھا کے جھکی۔ ثانیہ نے ہنستے ہوئے انہیں کندھوں سے تھام لیا۔ لڑک جائیں گی دادی، اور کیوں غصہ کر رہی ہیں؟ پتہ تو ہے مجھے یہ نوکرانیوں والے کام بالکل اچھے نہیں لگتے۔ ہاں تو مہارانی، دادی نے آنکھ بھر کے ہار مان لی۔ جانتی تھی ثانیہ سے بحث کا کوئی فائدہ نہیں، تو پھر کچن میں ہی چلی جاؤ، 2-4 پکوڑے کچھ میٹھا ہی بنا لو، موسم کا تقاضا ہے۔ پتہ نہیں اس عمر میں نیت اتنی بے ایمان اور عطالی کیوں ہو گئی؟ دل چاہتا فوراً وہ چیز سامنے آ جائے جس کی طلب ہے۔ ثانیہ منہ پر ہاتھ رکھ کر ہنستی چلی گئی۔ دادی اس عمر میں موسم کے تقاضے سمجھ میں آتے ہیں؟ کیوں دادی کبھی جوان نہیں تھی؟ سفید جھاگ جیسے بالوں والی دادی کی جوانی کا سوچ کر تانیہ کو پھر سے ہنسی آ گئی۔ ایسی بے فکر کھلکھلاتی ہنسی کو سن کر نہ جانے کیوں دادی کا دل ہول سا گیا۔ مت ہنسا کر اس طرح مت ہنسا کرو۔ کیوں؟ تمہاری ہنسی مجھے پاگل کرنے لگی ہے۔ دور ہو جاؤ، اسی طرح ہنسو تو ہو جاؤ پاگل، میں تو اسی طرح ہنسوں گی۔ جاؤ نا کچھ بنا لو۔ ان کی ہنسی کو مدھم سروں میں ڈھلتا دیکھ کر دادی نے پھر سے اکسایا۔ چھوڑیں دادی، اس عمر میں ایسے کھانے آپ کو سوٹ نہیں کرتے۔ وہ انتہائی لاپرواہی اور بے بسی سے انکار کر کے شاور لینے چلی گئی۔ ہاں ہمیں تو بس پاپے اور ٹھنڈی چائے ہی سوٹ کرتی ہے۔ وہ غصے سے منہ پر دوپٹہ ڈال کر لیٹ گئیں۔ نیم آلودگی میں کبھی تلی ہوئی مچھلی، کبھی پکوڑے تو کبھی بیسن کے حلوے کا ذائقہ منہ میں گھلتا رہا۔ گھر تو وہیں سادہ سا تھا، کھلے کھلے کمرے، برآمدہ، کھلا سا صحن میں سے چھت کی طرف جاتی سیڑھیاں، مگر سلیقہ، کرینہ، تازگی، نفاست اور خوبصورتی کا احساس گھر میں پہلا قدم رکھتے ہی دل کو فرحت کے کیف میں گہری احساس سے پھر بھر دیتا۔ صحن کے اطراف کی کیاریوں میں رنگ ہی رنگ بکھرے تھے۔ سیڑھیوں کی ریلنگ سے لپٹی سفید پھولوں کی بیل نکھری نکھری سی تھی۔ برآمدے میں جالی کے پردے سمیت کر باندھے گئے تھے اور منی پلانٹس کی سرسبز شاداب بیلیں آنے والے کو خوش آمدید کہتی تھی۔ صحن کی دوسری طرف موجود برآمدے کو بڑھا کر پورچ کی شکل دی گئی تھی، جہاں کھڑی توفیق صاحب کی گاڑی بتاتی تھی کہ وہ آج لنچ کے لیے گھر تشریف لائے ہیں۔ آج کوئی خاص دن ہے؟ عبید نے اپنی بائک لکڑی کے اس ریک کے پاس روکی جس پر ترتیب سے رکھے کپ، مگ، گلاس، چینک میں موجود ننھے منھے پھول اپنی الگ ہی بہار دکھا رہے تھے۔ ارم کو عادت تھی گھر میں کچھ بھی ٹوٹ جائے مٹی بھر کے بو دیتی۔ وہ چلتے چلتے رک گیا، پھر طویل سانس لے کر رہ گیا۔ اس کا فیورٹ مگ اپنے ٹوٹے بازو کے ساتھ گلدپہری کے چند پھولوں والی شاخیں سنبھالے اس خاندان کی زینت بن چکا تھا۔ عبید آ گیا۔ گھر کے اندرونی حصہ میں ہلچل مچ گئی۔ اور ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ توفیق اور آسیہ تیزی سے کھڑے ہو گئے۔ کچھ بھی نہیں، بس ٹیبل کے پاس کھڑے ہو جائیں۔ ارم نے بھاگ کر غبارہ پکڑا۔ جیسے ہی عبید نے کمرے میں قدم رکھا، غبارہ اس کے کان کے پاس پھٹا تھا۔ وہ بری طرح ڈرا۔ کیا بدتمیزی ہے یار! بدتمیزی نہیں، سیلیبریشن ہے۔ ارم ہنستے ہوئے سامنے آئی۔ آج میرا برتھ ڈے تو نہیں ہے؟ عبید میز پر رکھے کیک کو دیکھ کر چونکا۔ جی نہیں، آج میرے پیارے بھائی کا آفس میں پہلا دن تھا، سیلیبریشن تو بنتی تھی۔ یہ سب اس کی شرارت تھی۔ عبید نے ماں باپ کو دیکھا تو وہ ہنس دیے۔ بالکل، کیک بھی اسی نے بنایا ہے نا، کھانا بھی۔ آسیہ نے پیار سے بیٹی کو دیکھا۔ اسی لیے کالج سے چھٹی کی تھی۔ عبید نے ارم کے سر پر چپت لگائی۔ ایسا ہی ہے، جلدی سے آ کر کیک کاٹو۔ وہ عبید کا بازو پکڑ کر میز تک لے آئی۔ جیتے رہو، کامیابیاں سمیٹو، پھلو پھولو۔ ماں باپ نے گلے سے لگا کر ڈھیر دعائیں دی۔ ارم اور عبید ان کے آنگن کے یہیں دو پھول تھے۔ جتنے سمجھدار توفیق صاحب خود تھے، اللہ ویسی ہی عقل مند بیوی بھی دی تھی، اور ان دونوں کی شخصیت کا پرتو ان کے 2 بچے تھے۔ پورے خاندان میں ان کے گھر کی مثالیں دی جاتی۔ تانیہ ٹھٹک کر رکی۔ پورا منظر شوخی، شرارت اور خوشی سے مزین تھا۔ عبید نے ارم کے گال پر کیک لگا دیا تھا، اب وہ اس کے پیچھے پڑی تھی۔ ثانیہ کی آنکھوں میں حسرت سی دار آئی۔ بچپن ہی سے اسے ارم کا گھرانہ ونڈر لینڈ ہی لگتا تھا۔ حالانکہ ایک سے گھر تھے، مگر رہن سہن، رکھ رکھاؤ میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ ایک ثانیہ کا گھر تھا، ہر وقت چک لڑائی جھگڑے، بدسلیقی، پیسے کی کمی، اور دوسری طرف ارم کا گھر تھا جہاں کوئی اونچی آواز میں بات نہ کرتا، کوئی بھی مسئلہ ہوتا یوں چپ چپاتے حل ہوتا، جیسے کبھی تھا ہی نہیں۔
ثانیہ تب ہی آسیہ کی نظر دروازے میں بت کی طرح کھڑی ثانیہ پر پڑی۔ وہاں کیوں کھڑی ہو؟ آ جاؤ۔ میں شاید غلط وقت پر آ گئی، بعد میں آ جاؤں گی۔ ارے بیٹا، تم کون سا غیر ہو؟ آؤ عبید کی خوشی میں شامل ہو جاؤ، توفیق صاحب نے کہا تو ارم اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچ لائی۔ عبید نے کیک کا پیس کاٹ کر پلیٹ میں رکھا اور پلیٹ اس کی طرف بڑھائی۔ بچپن میں تو سیڑھیاں پھلانگ کر ہمارے کچن سے بسکٹ چرایا کرتی تھی، اب دیکھیں کیسے نخرے کر رہی ہے۔ ثانیہ نے ہاتھ نہ بڑھایا تو عبید نے مذاق اڑایا۔ ایسی کوئی بات نہیں، اس نے پلیٹ پکڑی۔ بچیاں جب بڑی ہو جاتی ہیں تو اتنی ہی سمجھدار ہو جاتی ہیں، اب جلدی سے دونوں سہیلیاں مل کر کھانا بھی لگا لو، آسیہ نے کہا تو وہ دونوں کچن میں آ گئیں۔ کیا کیا بنا لیا ہے؟ ثانیہ نے خوشبو سے اندازہ لگایا۔ چائنیز رائس، مٹی کباب، ساتھ میں مچھلی کا سالن، ارم نے مینیو بتایا۔ عبید کو تو اندازہ ہی نہیں تھا، شکل دیکھنے والی تھی اس کی۔ دونوں نے مل کر کھانا لگایا۔ بس ابو، میں نے سوچ لیا ہے، اب ہم عبید کی شادی کریں گے۔ ارم نے کرسی سنبھالتے ہوئے شوشہ چھوڑا۔ فریش ہو کر آتا عبید مسکرا دیا اور ثانیہ کے عین سامنے کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ بات تو ٹھیک ہے، آسیہ نے سر ہلایا۔ عبید تمہارے لیے لڑکی ڈھونڈیں؟ ارم نے اشتیاق سے پوچھا۔ ثانیہ خاموشی سے اپنے لیے چاول نکالنے لگی۔ نہ وہ اس ٹیبل پر پہلی بار بیٹھی تھی، نہ اس کے لیے عبید اور ارم کی نوک جھوک نہیں تھی۔ ارم اپنے بھائی سے ہر طرح کے مذاق کر لیتی تھی، جس کا تصور بھی ثانیہ نہیں کر سکتی تھی۔ اس کا بھائی وسیم عبید سے 1 سال ہی بڑا تھا، مگر دونوں میں بہت فاصلہ تھا۔ کیوں بھائی، شادی میری ہے اور لڑکی تم پسند کرو گی؟ عبید نے چھیڑا۔ کیوں، اکلوتے بھائی ہو، میں بھابھی پسند کروں گی۔ میری اکلوتی شادی ہے تو لڑکی بھی میں خود پسند کروں گا، بعد میں کہو گی۔ دلہا بھی تمہاری پسند کا ہونا چاہیے۔ کس کا دلہا؟ ارم بے خیالی میں پوچھ بیٹھی۔ ثانیہ کا، ڈفر نہ ہو تو۔ میرا کیا ذکر؟ ثانیہ گڑبڑا گئی اور ارم بات سمجھ کر خسیانی سی ہو گئی۔ تمہارا ہی ذکر ہے، ہر بات میں تم سے مشورہ کرتی ہے۔ یہ تو ہے، ہم دونوں مل کر بھابھی تلاش کریں گے، ارم نے جوش سے کہا۔ پھر ماں سے پوچھنے لگی، امی آپ بتائیں، آپ کو کیسی بہو چاہیے؟ ایک ہی بہو آنی ہے، خوب سوچ سمجھ کر لاؤں گی، بھلے خوبصورت نہ ہو مگر خوبصیرت ہونی چاہیے۔ کیوں خوبصورت کیوں نہ ہو؟ عبید نے بویں ہچکائی۔ اچھا بھائی، خوبصورت بھی ہو، آسیہ ہنس پڑی، لیکن بہت پیاری نیچر کی ہو، دھیمے لہجے میں بات کرنے والی، تیز ترار نہ ہو، سب کو جوڑ کے رکھے، سسرال والوں کو اپنا سمجھے، تمہارا خیال رکھے، ہماری خدمت کرے۔ تو پھر آپ کو بہو کی نہیں نوکرانی کی ضرورت ہے۔ بظاہر ہنستے ہنستے جو بات ثانیہ کے لبوں سے نکلی، اس کی تلخی نے سبھی کو چونکا دیا۔ اپنوں کی خدمت کرنے سے کوئی نوکر تھوڑی ہو جاتا ہے، وہ ہمارا خیال رکھے گی تو ہم بھی اس کا سر آنکھوں پہ بٹھائیں گے۔ آسیہ نے نرمی سے ٹوکا تو ثانیہ کو برا لگ گیا، تب ہی معذرت کر کے اٹھ گئی۔ آج کل کی لڑکیوں کے بھی عجیب ہی خیالات ہیں، آسیہ نے اس کے جانے کے بعد تبصرہ کیا۔ ارم کو سہیلی کے تبصرے میں یہ تبصرہ اچھا نہیں لگا تھا، مگر ماں نے اختلاف کی بجائے خاموش ہو گئی۔ تمہاری بولتی کیوں بند ہو گئی؟ عبید نے چھیڑا۔ ہاں، تم تو یہی چاہتے ہو یہ ٹاپک ختم ہی نہ ہو۔ ارم اپنی جون میں واپس آ گئی۔ سیڑھیاں اترتے ہوئے تانیہ ایک نظر اپنے گھر پر ڈالی اور بدمزہ ہو گئی۔ ایک لمحے کو دل چاہے کہ جھاڑو اٹھائے اور شروع ہو جائے۔ ارم کے گھر کون سا ملازمہ آتی تھی؟ سارا گھر ماں بیٹی نے مل کر ہی سجایا سنوارا ہوا تھا، مگر اتنی مشقت کا سوچ کر ہی وحشت ہونے لگی۔ کیا مصیبت ہے اماں، اگر کام نہیں ہوتا تو کوئی کام والی ہی رکھ لیں۔ وہ دب دب کرتی نیچے اتری۔ کیوں، تم لوگوں کے ہاتھ پیر ٹوٹے ہیں؟ ٹھنڈی روٹی پر آلو گوبھی کا سالن جو نہ جانے کس وقت نادرا پکا کر اس کے سرہانے رکھ گئی تھی، بنا دانتوں کے اس روٹی کو چبانے اور نگلنے کا سوچ کر ہی انہیں رونا آ رہا تھا۔ ساری دنیا رکھتی ہے، ہم کیا انوکھے ہیں؟ اب میں پڑھائی کروں یا صفائی؟ تانیہ کو تو نہ جانے کس بات پر تپ چڑھی تھی۔ کچھ نہ کر، مجھے 2 چمچے دلیے کے بنا دے، مجھ سے نہیں کھائی جائے گی، دادی نے پچکارا۔ تو جب پکائی تھی تب کھا لینی تھی۔ نادرا باہر نکلی۔ اماں، اب بار بار تمہارے لیے کون چولہا چکی کرے؟ نادرا کی عادت تھی، ایک ہی بار سب کے لیے روٹیاں بنا کر رکھ دیتی، جب جس کا دل چاہتا کھا لیتا۔ یہی دادی تھی جن کے سامنے منہ سے آواز نہ نکلتی یا وہ دو بدو جواب دیتی۔ وہ گھر کے کونے میں پڑا فالتو سامان تھی جسے گھر سے باہر پھینکا بھی نہیں جا سکتا تھا۔ آسفا آتی تو ماں کا واویلا سن کر گھر میں فساد کھڑا کر دیتی۔ بشیر احمد شکایتیں سن کر نادرا پر ہاتھ اٹھاتے، بچے سہم کر کونے قدروں میں جا گھستے یا محلے کے گھروں میں پناہ لیتے۔ نادرا کے پاس اب دادی سے بدلہ لینے کے ہزاروں طریقے تھے۔ ضد ہو کر انہوں نے کسی حد تک چپ ہی سادھ لی تھی۔
कौन सी देगें चढ़ाने का कह दिया है? सानिया उन्हें आपस में उलझा देखकर चुपके से खिसक गई। दादी ने हार मानी और सर झुकाकर रोटी टटोलने लगी। कहीं से नरम नवाला निकल आए। अस्सलाम वालेकुम दादी जान। क्या ही प्यारी आवाज़ थी और हाथ में पकड़ी ट्रे। बूढ़ा दिल जवानों की तरह खिलखिलाया, बच्चों की तरह नदीदा हुआ। ये कहाँ मुमकिन था कि आसिया कुछ अच्छा पकाएं और इनका हिस्सा ना निकालें। वो इरम के सदके वारी जाने लगी। अपनों ने तो गैर अच्छी, बहुत कम नमक मिर्च में पकी मछली इरम ने खुद कांटे निकाल कर उन्हें खिलाना शुरू कर दिया। देखो ये रोटी देती है मुझे, दादी ने बच्चों की तरह शिकायत की तो इरम ने चंगेर से नजरें चुरा लीं। हाँ, मेरी खिदमतों का यही सिला है कि हर आए गए के सामने मेरी बुराइयां की जाएं। नादरा धोने वाले कपड़े जमा कर रही थी, कलस कर बोली। अरे नहीं खाला, शिकायतें नहीं लगा रही, इरम ने बात टाली। बस बता रही हैं कि इनसे ठंडी रोटी नहीं खाई जाती। एक ही बात है। उन्होंने गुस्से से कपड़े लाकर मशीन में डाले। खाला सानिया से कह दे वो कपड़े धो देगी। कहीं दो ही ना दे। दादी की तवानाइयाँ वापस आने लगी थी। सर पर चढ़ा रखा है, किसी काम को हाथ नहीं लगाती। कॉलेज जाती है, पढ़ाई करती है, थक जाती है, अब घर के काम भी करवाऊँ? नादरा ने प्लग लगाया। ये भी कॉलेज जाती है, पढ़ाई करती है, माँ के साथ सारे काम भी करवाती है। दादी ने तुरंत जवाब दिया। आप देखने जाती हैं? बस सास बहू की किलकिल शुरू हो गई थी। इरम की झगड़े से जान जाती थी, तभी घबरा कर खड़ी हो गई। दादी मैं बर्तन बाद में ले जाऊंगी। हाँ हाँ, माँ को शुक्रिया कहना, किसी अच्छे घराने की औरत है। सास जिंदा थी तो ऐसी ही जी जान से खिदमत की दुनिया अश अश करती थी। अब मैं क्या लगती हूँ? फिर भी मुझे नहीं बोलती। दादी का रुआ रुआ दुआ देने लगा। इरम जल्दी से सीढ़ियाँ चढ़ गई। मान लिया हमारे ही अंदर गुण नहीं है। नादरा को ताव चढ़ा, मगर दादी को चावलों की प्लेट की तरफ हाथ बढ़ाता देखकर रहा नहीं गया। थोड़े सानिया के लिए भी छोड़ दें, क्या सारे खा जाएंगी? इरम के घर से भूखी तो नहीं आई होगी, खा पी कर आई होगी। दादी का ऐसा कोई इरादा ना था। फीके चावल से शौक से खा रही थी, वरना यहाँ तो जब भी चावल बनते तीखे और मर्चीले। बहुत दुआएं दे रही थी दादी। इरम ने माँ से कहा। वो किचन में बर्तन धो रही थी, मुस्कुरा दी। अच्छी बात है, ये दुआएं ही ज़्यादा राह हैं। अम्मी आप इनके लिए एक्स्ट्रा मेहनत क्यों करती हैं? अलग से मछली बनाई, चावलों को दोबारा दम देकर मज़ीद नरम किया। इरम ने उलझ कर पूछा। क्योंकि मेरी जान दुआएं कमाई जाती हैं, मुफ्त में नहीं मिलती। फिर मुझे तुम्हारी दादी याद आ जाती है। आखिरी उम्र में इनके मुंह में कोई दांत नहीं रहा था, कुछ भी नहीं चबा सकती थी, तो हमेशा मैं इनके लिए अलग से कुछ बना देती थी। बस अब सानिया की दादी का भी यही मसला है। फिर इस उम्र में बुजुर्ग बिल्कुल बच्चों की तरह होते हैं, थोड़ा थोड़ा खाते हैं और थोड़ी थोड़ी देर के बाद उन्हें भूख लग जाती है। वह सानिया से कहती गई। सानिया लोग तो इन बातों की परवाह नहीं करते। बेटा करना चाहिए। जब इतना कुछ शोहर के लिए किया, औलाद की बार बार फरमाइशें पूरी की, तो थोड़ी सी मेहनत शोहर के माँ बाप के लिए भी कर ही ली जाए तो क्या हर्ज है? हर कोई आपकी तरह नहीं सोचता। इरम ने माँ के चेहरे पर मोहब्बत भरी निगाह डाली। लेकिन मैं चाहती हूँ मेरी बेटी मेरी ही तरह सोचे। जब ब्याह कर जाए तो शोहर के वालदैन को अपने वालदैन समझे, तब ही इस घर की बहू हमें अपने माँ बाप समझेगी। यानी इस हाथ से दे और इस हाथ से ले। इरम हंसी। ऐसा ही है, वो भी मुस्कुरा दें। अब जल्दी से मेरे साथ किचन समेटो, फिर तुम्हें पढ़ना भी है। ज़िंदगी कितनी खूबसूरत है। वो सब खुश्क फवारे के किनारे बैठी मैथ्स में सर खपा रही थी जब सानिया ने चिलचिलाती धूप भरे आसमान को देखकर कहा। इरम, फातिमा और नताशा ने यूं हैरत से सर उठाकर इसे देखा जैसे इसका दिमाग चल गया हो। इम्तहान सर पर थे और वो सब इनकी तैयारियों में हलकान हो रही थी। और तुम्हें ये ज़िंदगी किसकी वजह से इतनी खूबसूरत लग रही है? नताशा ने थोड़ी पर पेन जमा कर पूछा। तो सानिया पहले सटपटाई सबकी सब इसे घूरने जो लगी थी, फिर फौरन संभल गई। तुम लोगों की वजह से, अपनी प्यारी हर दिल अजीज और खूबसूरत सखियों की वजह से। हमें बनाओ मत बीबी, फातिमा ने हाथ नचाया। क्यों भाई? सानिया ने निचला और दांतों तले दबाया। ज़ायरा इसे गौर से देखो। तीनों ने इसे गौर से देखना शुरू किया। क्या हुआ? मेरे सर पर सींग निकल आए हैं? सानिया ने घबरा कर दोनों हाथ सर पर रखे। ये पहले खूबसूरत थी, अब बेतहाशा खूबसूरत हो गई है। इस बेतहाशा खूबसूरत तारीफ पर सानिया छेम सी गई। देखो देखो, ये चमक, ये तांबा की, ये हुस्न, ये सब इसकी मोहब्बत का एजाज़ है। फातिमा ने शोर ही मचा दिया। ऐसा कुछ नहीं है यार। सानिया हंसते हंसते दोहरी हो गई।
ارم تم بتاؤ، تم تو ہمسائی بھی ہو، اس نے ضرور تمہیں بتایا ہوگا۔ نتاشا بھی مشکوک ہو گئی۔ مجھے کچھ نہیں پتا، اور مجھے تو ایسا لگتا بھی نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارے قریب قرب و جوار میں کوئی ایسا بندہ ہے ہی نہیں جس سے محبت کی جا سکے۔ بہت غور کے بعد ارم نے لکیر پھیر دی۔ تمہارے قریب و جوار میں نہ ہوگا؟ ثانیہ نے ہلکی سی سرگوشی کی۔ کیا کہا؟ سب کی کتابیں ایک ساتھ بند ہوئیں اور نیا ٹاپک کھل گیا۔ انہوں نے آج تمہیں میری نظر سے دیکھ لیا ہوگا، اس نے شرارت میں ہنستے ہنستے بتایا تھا۔ اس کے مدھم و مدر لہجے میں پر وہ چپ سی ہو گئی۔ کیا ہوا؟ وہ اس کی خاموشی کا عادی نہیں تھا۔ ایسا کب تک چلے گا؟ ابھی تو محبت کا آغاز ہے، ابھی تو محبت کا انجام ہوگا۔ انجام سے ہی تو ڈر لگتا ہے۔ کیوں؟ اس کے لہجے میں تحیر دار آیا۔ اتنا آسان نہیں ہے، غیر خاندان، غیر برادری، پھر تمہارے گھر والے۔ پہلی بار ثانیہ کے لہجے میں خدشے جھلکے۔ میرے لیے اپنے گھر والوں کو منانا مشکل نہیں ہے۔ تم بتاؤ، سٹینڈ لے سکو گی؟ تم مجھے جانتے ہو، اسی لیے تو اعتبار کرتا ہوں۔ ثانیہ نادرہ فوراً ہی دروازہ کھول کر اندر آ گئی۔ اسے موبائل سے لگا دیکھ کر چڑ گئی۔ ہر وقت اسی کو کان میں گسائے رکھا کرو۔ اماں کیا ہے؟ اس نے کال کاٹی۔ بہن بخار میں دودھ پڑی ہے۔ تمہاری پھوپھی کے چاؤ چونچلے تو شادی کے ساتھ ہی ختم ہو گئے۔ کون سے چاؤ چونچلے؟ تب بھی تو بہت احسان جتا کر رشتہ لیا تھا، وہ بھی دادی کے کہنے پر۔ تمہیں رابعہ کی ماں ہوتی تو کبھی یہ رشتہ نہ کرتی۔ وہ جذباتی ہو کر بولتی چلی گئی۔ ماں کو پوچھتا کون ہے؟ اسی کمزوری سے مجھے نفرت ہے۔ میں تمہاری تقریریں سننے نہیں آئی ہوں۔ کھچڑی پکائی ہے، بہن کو دے آؤ، ساتھ کچھ پھل لے جانا۔ ابا سے کہیں، وہ وہاں جانا ہی نہیں چاہتی تھی۔ تم بھی رابعہ کی کچھ لگتی ہو یا نہیں؟ ماں کے تیور دیکھ کر اور کچھ رابعہ کے خیال سے اسے اٹھنا پڑا۔ ثانیہ نے ایک ہاتھ سے شاپر سنبھالتے دوسرے ہاتھ سے ہینڈل گھما کر اندر کی رکاوٹ ہٹائی۔ دروازہ کھل گیا۔ اندر داخل ہو کر اس نے دوبارہ سے رکاوٹ لگا دی۔ فل آواز میں چلتا ٹی وی اس بات کی علامت تھا کہ فرح گھر پر موجود ہے۔ اس کا سامنا کرنے کا سوچ کر ہی وہ بدمزہ ہو گئی۔ اسے اپنا یہ کزن انتہائی ناپسند تھا۔ پہلے تو منہ توڑ جواب ہی دے دیتی تھی، مگر جب سے رابعہ کی شادی سہیل بھائی سے ہوئی تھی، فرح کو پھوپھو کا بیٹا سمجھ کر نہیں، رابعہ کا دیور سمجھ کر منہ لگانا پڑتا۔ کم وقت ٹی وی کی آواز بند کر دے، ورنہ میں تیرا گلا گھونٹ دوں گی۔ کب سے بکواس کر رہی ہوں، ہرا دھنیا لا دے، مگر نہیں، ماں کوئی کام کہہ دے تو پاؤں میں مہندی لگ جاتی ہے۔ پھوپھو کی پاٹدار آواز باورچی خانے سے آ رہی تھی، جس کا ایک دروازہ برآمدے میں کھلتا تھا۔ لگتا ہے آج کھانا پھوپھو کو بنانا پڑ گیا ہے۔ ثانیہ نے بڑبڑاتے ہوئے رخ بدلا۔ موقع اچھا تھا، پھوپھو کچن میں مصروف تھی، آرام سے ساری چیزیں رابعہ کے کمرے تک پہنچا سکتی تھی، مگر ہائے رے قسمت، رابعہ کا کمرہ 2-4 قدم کے فاصلے پر ہی تھا جب فرح کا بھونچو بجا۔ آہا، شہزادی ثانیہ آئی ہے، اس کا طنزیہ دل جلاتا لہجہ۔ کاش وہ سچ میں شہزادی ہوتی اور ابھی کے ابھی اسے جلاد وطنی کا حکم سناتی۔ کیا ہوا؟ مجھے دیکھ کر تمہارے چہرے پر 12 کیوں بج جاتے ہیں؟ فرح گھوم کر سامنے آیا۔ شکل ہی ایسی ہے، ثانیہ نے دانت پیسے۔ یہ تو سچ ہے، فرح نے تائیدی انداز میں سر ہلایا۔ ویسے اس چہرے پر ہزاروں لڑکیاں مرتی ہیں۔ فرح نے دیوارگیر آئینے میں اپنی صورت ملاحظہ کی۔ وہ خاصا خوش شکل نوجوان تھا اور اپنی اس خوبی کا ادراک بھی رکھتا تھا۔ جو اس شکل پر مرتی ہیں انہیں مر ہی جانا چاہیے۔ یہ کیا ہے؟ اس کے نادر خیالات سے بے خبر فرح کی نگاہ ہاتھ میں پکڑے شاپرز پر پڑ گئی۔ کچھ نہیں، آپا کے لیے کھچڑی وغیرہ بنا کر لائی تھی۔ ثانیہ نے لاپرواہی سے گزرنا چاہا۔ فرح نے دیوار پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ اس وغیرہ میں کیا کیا شامل ہے؟ کیا بدتمیزی ہے فرح، کوئی گھر آئے تو انٹرویو ہی شروع کر دیتے ہو۔ راستہ دو، کھچڑی ٹھنڈی ہو رہی ہے۔ مگر وہ بھی فرق تھا، ایک نمبر کا ڈیٹ اور زیرک نگاہ۔ کھچڑی آپا کے لیے لے جاؤ، وغیرہ وغیرہ دیکھ لیتا ہوں۔ اس نے سرعت سے شاپر جھپٹا۔ فرق بدتمیزی مت کرو، ثانیہ چلائی۔ میں نے کیا بدتمیزی کی ہے؟ ثانیہ نے شاپر چھوڑے نہیں تھے، اسی چھینا چپٹی میں پھٹ گئے۔ ثانیہ نے بے حد صدمے سے زمین پر لڑکتے پھلوں کو دیکھا اور پھٹ پڑی۔ تم انتہائی گھٹیا اور جاہل انسان ہو۔ 4 جماعتیں پڑھ لی ہوتی تو کوئی تمیز سے تہذیب سیکھ لیتے۔ زبان بند کرو ورنہ منہ توڑ دوں گا۔ فرق بھی پھر گیا۔ تم ہاتھ تو لگاؤ۔ وہ ثانیہ بشیر تھی، لحاظ کیا چولہے میں؟ یہ بھی بھول گئی کہ بہن کی سسرال میں کھڑی ہے۔ سردرد اور بخار سے بحال افشاں پڑی رابعہ لرزاں خیزاں لپک کر باہر آئی تو کچن سے آصفہ پھوپھو کی بھی انٹری ہو گئی۔ کوئی شرم یا لحاظ ہے یا نہیں؟ آصفہ نے تو یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا ہے، بس ثانیہ پر ہی چڑھ دوڑی۔ پھوپھو میں نے کیا کیا ہے؟ یہ بدتمیزی کر رہا ہے۔ تمہاری تمیز میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لی۔
गनी माँ की मिसनी बेटियाँ, लो तुम भी देख लो, ये तमाशा करने को बुलाती हो। राबिया मुफ्त में रगीदी गई। फूफो खुदा का वास्ता है, हमारी माँ को दरमियान में लाने की ज़रूरत नहीं है, वो मज़ीद भड़की। शहाबी रंगत धकने लगी। राबिया ने इसे बाजू से पकड़ कर घसीटा। अंदर चलो सानिया। हाँ ले जाओ और मज़ीद पट्टियाँ पढ़ा लो। तुम ही रुको इस जहन्नम में, मैं जा रही हूँ। सानिया बाजू छुड़ाती तनफन करती वहाँ से चली गई। एक बार भी मुड़कर नहीं देखा कि राबिया की रंगत पीली पड़ गई थी। मेरे घर को जहन्नम कह गई। मारे हैरत व गुस्से के आसफा के मुंह से आग बरसने लगी। अकेली क्यों जा रही हो? अपनी बहन को भी ले जाओ इस जहन्नम से, जहाँ जाकर अपनी जन्नत में ठिकाना करो। बस करें, वो जा चुकी है। फरख ने बेजारी से कहा। तुम क्यों इसके मुंह लगते हो? इसकी तो गज़बर की ज़बान है। मैंने क्या कहा? ये फल छुपा के आपा के कमरे में ले जा रही थी। मैंने पूछ लिया कि मामू हमें इतना गरीब समझते हैं, हम आपा को खाने को कुछ नहीं दे सकते। ये तो हमारी इंसल्ट थी ना। सो फप्पा कुटनियाँ मरी तो एक फ़र्क पैदा हुआ था। राबिया सर झुकाकर लब चबाने लगी। अब बात न रुकने वाली थी न थमने वाली। भूखा रखते हैं, खाने को नहीं देते, हर बात पर पाबंदी लगा रही है। हाय मैं मासूम औरत, मुझे तो आज पता चला वो पलंग के नीचे से छिलकों की छापर कहाँ से निकलते थे। फुफ्फो की शोला उगलती जुबान कमरे में धुआं ही धुआं भरने लगा कि सांस लेना दुबर हो गया। सानिया ने गले पर हाथ रखकर गहरी सांस खींची। बाहर हस्बे मामूल अदालत लग चुकी थी। आसफा अकेली नहीं, राबिया को भी साथ लाई थी। अम्मा ने इसे सख्ती से मना किया था कि वह हरगिज़ बाहर नहीं आएगी। सानिया खुद को रोकते रोकते हलकान होने लगी। भैया इतनी बेतबारी थी तो नहीं देनी थी बेटी, आपा जाने भी देना। सानिया तो बच्ची है, मैंने खुद ही कहा था कि बहन की तबीयत पूछने जा रही हो तो फल लेती जाना। अम्मा की मनमनाती आवाज़। सारी उम्र आसफा ने इस दबंग अंदाज में गुजारी कि नादरा के लिए अब भी इनका मुकाबला करना मुश्किल ना था। ऊपर से बेटी की सास। बस भी करो आसफा, क्या किसी बात को जाने भी दिया करो। दादी ने बमुश्किल अपना दांतों के बगैर पोपला मुंह हिलाया। वो अब माजूल मलका थी, इसलिए रवादारी में कह गई। आखिर रहना तो इसी घर में था, वरना इन्हीं की शय पर आसफा इतना शेर होती थी। और ये भी कहा था फूफी से छुपाकर बहन के कमरे में दे आना। आसफा चमक कर बोली। बेवकूफ़ औरतें हैं आपा। शबीर साहब ने बड़ी बहन का घुटना दबाकर खुशामदी अंदाज में कहा। नादरा तिलमिला गई। मजाल है जो शोहर ने किसी के सामने कभी बीवी और बेटियों की साइड ली हो। निडाल से राबिया खड़े खड़े थक गई तो चुपके से दादी के पास बैठ गई। बस बहुत हो गया। सानिया के अंदर अबाल सा उठा, तभी वो एकदम दरवाज़ा खोलकर बाहर आ गई। घंटे भर से वो अपने घर वालों की मिन्नतें और फूफी की बदज़बानी सुन रही थी। फूफो बस कर दें, इतनी मामूली सी बात को आप इतना क्यों बढ़ा रही हैं? जलती पर तेल डालना तो कोई सानिया बशीर से सीखे। हक की बात करती है तो यूं लठ मार के सामने वाला हत्थे से उखड़ जाता है। और आसफा हत्थे से ही उखड़ गई। वो तमाशा हुआ कि आवाज़ें घर के दरो दीवार टाप गई। किसी की मिन्नत समाजत काम न आई। फूफो ने चादर सर पर रखी और ये कहते दलीज पार कर गई। ऐसी बदज़बान लड़की ससुराल में बस गई तो मेरा नाम बदल देना। फूफो मैं भी साथ चलती हूँ। राबिया बुख लाकर लपकी। आसफा ने पलट कर इसे बाजू से पकड़ कर वापस धकेल दिया। रहने दो बेबी, हमारी इतनी पसली कहाँ कि तुम्हारी बेटी को फल फ्रूट खिला सके। यहाँ रखकर सेवा करो, जब बुखार उतर जाए तो आ जाना। उन्होंने आखिरी जुमले नादरा से कहे जो दरवाजे तक पीछे आई थी। राबिया इस नकदरी पर चहको पहको रो पड़ी। क्यों रो रही हो? बैठी रहो सुकून से, वहाँ भी तो बुखार की हालत में सबकी चाकरियाँ ही करनी है। सानिया को नफरत थी इन बेबसी भरे आंसुओं से। तुम्हारी तो ज़ुबान भी मैं काटूंगा। बशीर साहब यूं लपके गोया इसे मार ही डालेंगे। सानिया भाग कर कमरे में घुसी और कुंडी चढ़ा ली। हाँ, बहन की खातर बेटी पर हाथ उठाए नादरा तड़प कर बोली तो इसकी आंखें गुस्से से लाल हो गई। तुम्हें भी खानी है? हाँ, एक ही बार सबको लाइन में खड़ा करके गोली मार दें। आसफा का गुस्सा अब एक दूसरे पर निकलने लगा। कुछ بعید ना था कि इसका हाथ उठ ही जाता कि दादी बोल उठी। जो जिनको जदल करना है अंदर जाकर करो, मेरी बच्ची पहले ही परेशान है। उन्होंने राबिया के लिए बाजू फैला दिए। अब बेटी पर बस न चलता था, मगर पोती बहुत अजीज थी। हूँ चापलोसियाँ। नादरा गुस्से से बावर्ची खाने में चली गई। राबिया दादी की गोद में सर रख कर लेट गई। फिक्र न करो, सब ठीक हो जाएगा, मैं समझाऊंगी आसफा को। ज़ुबान की कड़वी है मगर दिल की बुरी नहीं है। राबिया को पुप्पी के दिल के अच्छे बुरा होने से कोई सरोकार न था, बस शोहर की फिक्र खा रही थी। न जाने पुप्पो सहेल से क्या कहेंगी। तुम परेशान हो? वह करवटें बदल बदल कर थक गई थी जब मोबाइल की स्क्रीन रोशन हुई। तुम्हें कैसे पता चला?
اس نے حیران ہو کر لکھا تو دوسری طرف سے کال آ گئی۔ میرا دل گواہی دیتا ہے، مدھم آواز، گھیمپیر لہجہ۔ ثانیہ کے تنے ہوئے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے۔ مجھے بہت غصہ ہے، پھوپھو نے اتنی معمولی سی بات کو اتنا بڑھا دیا۔ ہر کوئی مجھ سے ناراض ہے، کوئی مجھ سے بات ہی نہیں کر رہا۔ میں نے کیا غلط کہا ہے؟ جب سے اس کے ساتھ محبت کی ڈور میں بندھی تھی عادت ہو گئی تھی، اپنا ہر دکھ، ہر وہم، ہر مسئلہ اس کے ساتھ ڈسکس کرتی۔ وہ اتنی خاموشی، بردباری اور تحمل سے سنتا کہ کبھی کبھی ثانیہ چپ ہو کر پوچھتی، کیا وہ لائن پر ہے؟ میری اور تمہاری لائن ایک ہی ہے، بولتی جاؤ۔ اب بھی اس نے بے حد نرمی اور تحمل سے کہا تو وہ فل اسٹاپ لگانا بھول گئی۔ رات کا دامن اس کے اندر کے غبار سے آلودہ ہوتا گیا، یہاں تک کہ وہ تھک گئی، چپ ہوگی، اب نیند آ جائے گی۔ اس کی خاموشی کو کچھ لمحے سننے کے بعد اس نے ثانیہ سے پوچھا، ہاں؟ ثانیہ شرمندہ سی ہو گئی۔ کیا بھیگی راتوں اور پورے چاند کی روشنی میں نہاتے ہوئے اس سے یہ سب سننا چاہتا تھا؟ آئی ایم سوری، میں بس اپنا ہی بولتی رہی۔ میں نے بھی تو اسی لیے کال کی تھی ثانیہ، تم میرا آخری کنارہ ہو، محبت کا پہلا احساس ہو۔ میں تمہارے کسی بھی مسئلے سے الگ نہیں ہوں۔ وعدہ کرتا ہوں بہت جلد تمہیں اس ماحول سے نکال لوں گا۔ تم تو بہت سنبھال کے رکھنے کے قابل ہو۔ یہ فالتو کی باتیں تمہیں ڈسٹرب کریں گی، مجھ سے بالکل برداشت نہیں ہوتا۔ اس کے جلتے بجھتے دل کی زمین پر اس کی آواز ساون کی پہلی بارش کی طرح برسی تو اس نے آنکھیں بند کر کے پرسکون سانس بھری۔ رابطہ منقطع ہو گیا تھا۔ ثانیہ کی 2 انگلیوں نے گلے میں پہنی لاکٹ کو چھوا، پھر اتار کر احتیاط سے دراز میں لاک کر دیا۔ وہ اس کی محبت کا راز تھا، اور راز وقت سے پہلے منکشف نہیں کیے جاتے۔ آئی لو یو۔ اسے واقعی نیند آنے لگی تھی۔ آؤ گی جب تک وہ ساجنا، انگنا پھول کھلیں گے، برسے گا ساون جھوم جھوم کے۔ سیاہ بادل گویا زمین پر جھک آئے تھے۔ تیز ہواؤں نے سنبل کی اونچی شاخوں سے چھیڑخانی کی تو سبز گھاس پر سفید روئی کے گالے رقص کرنے لگے۔ کلاس رومز میں کتابوں کی بوسیدہ خوشبو سے بیزار الہڑ جذبے یوں مچلے کہ اساتذہ نے بھی دروازہ کھول کر نئی خوشبو کو راہ دکھائی۔ بارش کی خوشبو، زمین کی کوکھ سے پھوٹتی مٹی کی خوشبو، گھاس کے سبز باس میں لپٹی تازہ پھولوں کی خوشبو، جیسے ہر کوئی دیوانہ ہوا پھرتا تھا۔ سفید آنچل بھیگ کر کنوارے پن سے لپٹ گئے اور وہ سنبل کے درختوں کے درمیان کوئل کی طرح کوکتی تھی۔ 2 دل ایسے ملیں گے۔ اس نے ایک ادا سے درخت کے تنے پر سر رکھا تو وہ ہنستے ہنستے بے حال ہو گئی۔ میں بتاؤں 2 دل کیسے ملیں گے؟ طالبات کو ان کے اوقات میں واپس لانے کے لیے مس تبسم میدان میں اتر آئی تھی۔ ثانیہ تڑپ کر درخت سے علیحدہ ہوئی تو پتہ چلا سکھیاں بگٹٹ وہاں سے بھاگ چکی تھی۔ مس تبسم سے، جن کا صرف نام ہی تبسم تھا، اچھی طرح بے عزتی کروانے کے بعد وہ منہ پھلائے کینٹین تک آئی۔ پتہ تھا اب یہیں ملیں گی۔ اس کے پہنچنے تک دھکم پیل کر کے ارم اور فاطمہ گرم گرم سموسے حاصل کر چکی تھی۔ نتاشا دہی بلوں کی پلیٹیں لے آئی۔ کینٹین کی نیم گرم اشتہا انگیز خوشبوؤں سے بوجھل فضا میں وہ فرحت اور آسودگی کا احساس تھا۔ ثانیہ منہ پھلائے دب سے کرسی پر بیٹھی۔ تم جیسی خود غرض سہیلیاں اللہ کسی کو نہ دے۔ اچھا ناراض تو نہ ہو، تمہارے لیے ڈبل پلیٹ لی ہے، ارم نے پچکارا۔ یہ تو بتاؤ میم کیا کہہ رہی تھی؟ نتاشا نے پوچھا۔ کیا کہنا ہے؟ اس نے منہ بنا کر نقل اتاری۔ سب شادی سے پہلے کے چونچلے ہیں، بعد میں آٹے داؤ کا باؤ پتہ چل جائے گا۔ سب کھلا کر ہنس دی۔ گئے وہ زمانے جب آٹے دال کے باؤ معلوم کیے جاتے تھے۔ ثانیہ نے سر جھٹک کر سموسے پہ چٹنی ڈالی۔ تمہارا آئیڈیل کیا ہے؟ آئی مین شادی کے بعد کیسی زندگی گزارنا چاہتی ہو؟ نتاشا نے بے حد نزاکت سے سموسے کا کنارہ توڑا۔ وہ سب فرینڈز سب سے امیر گھر سے تعلق رکھتی تھی اور اس بات کا احساس بھی تھا۔ تبھی ارم کو اس کا مغرور سا انداز بالکل پسند نہیں تھا۔ وہ سب کے درمیان بیٹھ کر بھی خود کو ان سے الگ سمجھتی۔ بس ثانیہ کی وجہ سے برداشت کرنا پڑتا کہ ثانیہ کی اس سے کافی دوستی تھی۔ میرا آئیڈیل؟ ثانیہ کی آنکھوں میں کسی کی شبیہ اتر آئی۔ ارم نے کچھ ٹھٹک کر لبوں پر مچلتی مسکان اور چہرے پر اترتی شفق کو دیکھا۔ ایک پیارا سا خوبصورت سا گھر ہو، میرا شوہر جو میری ہر تکلیف کو اپنے دل پر محسوس کرے، اس کے نزدیک میری ہر بات کی اہمیت ہو، جو صرف میری سنے، صرف مجھ سے محبت کرے، بس میرا ہو کر رہے۔ وہ وہاں ہو کر بھی وہاں نہیں تھی۔ جیسے میں اس کے لیے سب کچھ چھوڑ جاؤں، ویسے ہی وہ میرے لیے سب کچھ چھوڑ دے۔ اور ایسا شخص تمہیں ملے گا کہاں؟ نتاشا نے پوچھا۔ اسی دنیا میں، ثانیہ کے لہجے میں یقین ہی یقین تھا۔ رہنے دو، ہم نے خواب ہی خواب کھیلتے رہنا ہے، ملتے تو وہیں پھپھو کے بیٹے ہیں۔ فاطمہ نے بیزار ہو کر ناک سے مکھی اڑائی۔
अल्लाह ना करे। सानिया बिलबिला उठी। खबरदार जो इस खबीस का नाम लिया हो। किस खबीस का? फातिमा ने तहैयर से पूछा। फ़र्क का? सानिया ने समोसे से कचूमर निकाला। मैंने किस फ़र्क का नाम लिया है? फातिमा हक्का बक्का रह गई। इसी की फूफो के बेटे का नाम है, इरम ने हंसते हुए बताया था। दादी ने बड़ी बेचारगी से प्याली में पड़े दलिए के मगलोबे को देखा। न दूध न चीनी, पानी में पकी अजीब सी चीज़ सामने थी। अभी कल ही तो बेटे को शिकायत लगाई थी कि उन्होंने और बशीर अहमद ने नादरा के लत्ते लिए कि अम्मा को कुछ नरम बना दिया करो, और अब ये कुछ नरम इनके सामने था। नादरा के पास इनको सताने के 100 तरीके थे। उन्होंने बेदिली से चमचा भरा। मेरी दफ़ा तो इस घर में दूध की भी हड़ताल हो जाती है। दादी लाइन में दूध डाल लाती हूँ। राबिया को भी देखकर अफसोस हुआ। अम्मा तो बस जान ही छुड़ाती थी। रहने दे, यहाँ मेरे पास बैठ। उन्होंने प्याली एक तरफ रखकर पोती को पास बिठाया। बुखार उतर गया था, वो अभी अभी गुस्ल सेहत लेकर निकली थी। दादी रसानिया से समझाने लगी। बेहतर लड़की के मसाइल, लोगों की बातें, माँ बाप के बोझ, जिसका लब्बे लबाब यही था कि अब राबिया को अपने घर चले जाना चाहिए। राबिया बोली, कुछ नहीं, बस दिल महसूस कर रह गई। क्यों चली जाए? नादरा तड़प कर निकली। खुद छोड़ कर गई थी मेरी बीमार बेटी। शोहर ने फ़ोन करके भी नहीं पूछा, तो जाकर शोहर को भी पूछ लेगी। अब क्या घर में बिठाए रखोगी? हाँ, बिठा लूँगी, मुझ पर बारी नहीं है। नादरा ने पहले ही इस रिश्ते के हक़ में नहीं थी, बस दादी और बशीर ने ज़बरदस्ती ही करवा दिया। तेरी माँ की अकल टखनों में है। चल तू तैयार हो, मैं बशीरे से कहती हूँ तुझे छोड़ आएगा। उन्होंने पोती को पचकारा। नादरा ने कुछ कहने को मुंह खोला तो राबिया खड़ी हो गई। दादी ठीक कह रही हैं अम्मी, आज या कल जाना तो वही है। देखा मेरी सियानी बेटी? दादी खुश हो गई और सानिया सुनकर हत्थे से ही उखड़ गई। तुम्हारा दिल कैसे करता है इस घर में वापस जाने को? बालों की चोटी बनाती राबिया ने आईने में इसका तमतमाता चेहरा देखा और सानिया से गोया हुई। मेरा घर है, शौहर है। ऐसे होते हैं शौहर, एक बार भी तुम्हारी तबीयत का नहीं पूछा। पता नहीं फुफ्फो ने क्या क्या पट्टियाँ पढ़ाई होंगी। छोटे बच्चे हैं जो अभी तक माँ से सबक लेते हैं। सानिया चिढ़ गई। बात को बढ़ाया मत करो। इस दिन भी तुम चुप रहती तो इतना सब कुछ ना होता। सानिया मुँह ही मुँह में बड़बड़ाई। घर बहुत मुश्किल से बनते हैं और सफ़ेद पोश घरानों में बेटियों की शादियाँ इतनी आसान काम नहीं होती। अब शादी हो गई है तो निभाऊंगी भी। हालात सारी ज़िंदगी ऐसे ही तो नहीं रहेंगे, राबिया ने तहम्मुल से कहा। कब बदलेंगे? फूफो के मरने के बाद, सानिया बेधड़क बोली। दिमाग ठीक है? कुछ भी बोल देती हो। राबिया को गुस्सा आ गया। अंदर आती माँ ने यह जुमला सुन लिया था। वो नहीं मरने वाली, अभी तो इसकी माँ बैठी है मेरे सीने पे मूंग दलने के लिए। अम्मा, इसको समझाने के बजाय आप खुद शुरू हो जाती हैं, तो क्या करूं? किसी और में तो जरूरत नहीं, यही है जो हक सच कह लेती है। सारी ज़िंदगी ना तुम्हारी दादी ने मुझे सुकून का सांस लेने दिया, ना इस आसफा ने ऊपर से तुम्हारे अब्बा और न जाने कौन से तवीज़ गोल कर पिलाए हैं कि बहन भाई का इश्क ही ख़त्म नहीं होता। नादरा के अपने ही दुखड़े थे। आप किसी शय पर हर किसी के सामने ज़बान चलाती है। कल को इसी घर में जाकर रहना पड़ गया तो क्या करेगी? क्या क्या? वो जो बेड पर बैठने वाली थी तीर की तरह सीधी हुई। दादी की यही ख्वाहिश है। राबिया ने नज़रें चुराई। हाँ, मेरी पहली को तो बड़ा फूलों की सेज पर बिठा रखा है, जो मैं दूसरी भी दे दूँ। नादरा किलस कर बोली। किसी ने नाम भी लिया इस फ़र्क का तो मैं खुदकशी कर लूँगी। सानिया गुस्से से पैर पकड़े पटकती वॉकआउट कर गई। ना तुमसे ये बात किसी ने की? नादरा लपक कर पास आई तो राबिया ने तवील सांस लेकर बात बदल ली। अम्मा, किसी ने नहीं की। इरम हंसते हंसते दोरी हो गई। दोनों डलती शाम के किनारे छत पर पड़ने बैठी थी। ये इरम के घर की छत थी। जितनी हरियाली नीचे सहन में थी, इससे कहीं ज़्यादा छत पर थी। बल्कि यहाँ तो आसिया सब्जियाँ गमलों, नालियों, हांडियों, प्लास्टिक बैग्स, गर्ज के जो भी मिलता इसमें धनिया, पुदीना और मौसमी सब्जियाँ उगा देती। माँ बेटी के एक ही शौक़ थे, यानी फूफो के बेटे ने तुम्हारा पीछा ले ही लिया। तुम्हारा दिमाग ठीक है? जहर न दे दूँ इसको? सानिया लाल पीली हो गई। छोटी छोटी बातों पे मरने मारने पर क्यों तुल जाती हो? मजाक कर रही थी। इरम ने बमुश्किल हंसी जब्त की। सानिया का मूड बरहम हो गया, इसलिए उठकर मडेर के पास आ गई, जो दोनों घर की छतों में हद फासल था। इसके घर की छत पर टूटी कुर्सियाँ, डीली चारपाइयाँ, प्लास्टिक के बगैर पैरों वाली कुर्सियाँ, घी के खाली डब्बे, पानी के टंकी और न जाने क्या अलम गलम भरा था। तुम लोग अपने घर के काट कबाड़ का क्या करते हो? सानिया का जहन दूसरी समझ चला गया। बेच देते हैं या मरम्मत करवा लेते हैं। अच्छा, सानिया ने इनकी साफ सुथरी छत पर निगाह दौड़ाई।
ہاتھ بھر کے فاصلے پر گملے میں تر و تازہ پودینہ لگا تھا۔ اس نے ایک پتی توڑ کر منہ میں رکھ لی۔ تب یہ سیڑھیوں پہ عبید آ گیا، جینس میں سفید ٹی شرٹ پہنی، پیروں میں بلیک چپل۔ کبھی تم بھی پڑھ لیا کرو، اس نے آتے ہی چھیڑا۔ وہ ارم کو پڑھانے ہی آیا تھا۔ جس نے زندگی کو پڑھ لیا ہو اسے کتابوں کی کیا ضرورت؟ ثانیہ کہنی منڈیر پر ٹکائی۔ اس کے عقب میں شام گلابی ہو رہی تھی۔ اس کے بالوں میں گویا مہندی کا رنگ چڑھ آیا تھا۔ وہ اسی شام کا حصہ لگتی تھی، خوبصورت، اداس، دل موہ لینے والی۔ عبید نے نظریں چرا لیں۔ بھائی اب کچھ کھلا دو، ہم تو پڑھ پڑھ کر تھک گئے ہیں۔ ارم نے کتاب الٹ دی۔ تو کیا سبق سیکھا تم نے زندگی سے؟ عبید نے گویا ارم کی بات سنی ہی نہ تھی۔ یہ میری زندگی ہے، اسے کسی اور کو جینے نہیں دوں گی۔ وہ عبید کو دیکھ رہی تھی اور عبید اس کو، اور عقب میں پھیلی شام ان دونوں کو۔ دونوں ایک ہی رنگ میں رنگے، اتنے پیارے، اتنے مکمل لگے کہ ارم چونک گئی۔ اس نے اپنے خوبرو بھائی اور بے حد پیاری دوست کو دیکھا، پھر مایوسی سے سر نفی میں ہلایا۔ ثانیہ کتنی عزیز سہیلی سہی، مگر اس میں وہ خوبیاں نہیں تھیں جو وہ اپنی بھابھی میں دیکھنا چاہتی تھی۔ ارم نے کچھ کھانے کی بات کی تھی، مگر تم ہمیشہ کے کنجوس اس طرف آئے ہی نہیں۔ ثانیہ کی آواز نے اس حصار کو توڑ دیا جو تینوں کو اپنی لپیٹ میں لے رہا تھا۔ میری بہن فرمائش کرے اور میں ٹال دوں، ممکن ہی نہیں۔ عبید نے جیب سے موبائل نکالا۔ بولو کیا کھاؤ گی؟ پیزا منگوا لو، ڈبل چیز۔ ارم کے کچھ بھی بولنے سے پہلے ثانیہ نے شاہانہ انداز میں کہا تو ارم مسکرا کر خاموش ہو گئی۔ وہ ہمیشہ ایسے ہی کرتی تھی، جہاں موقع ملتا اپنی فرمائش داغ دیتی، اور ارم کو کبھی برا نہیں لگا تھا۔ کیا حرج تھا اگر وہ اپنی چھوٹی چھوٹی خواہشوں کو عبید کے ذریعے پورا کر لیتی تھی؟ نہ مجھ سے پوچھا نہ بتایا، منہ اٹھا کر چلی گئی۔ یہ کوئی طریقہ ہے؟ رابعہ نے غصے سے تن فن کرتے یہاں سے وہاں کمرے میں چکراتے شوہر کو دیکھا۔ وہ تو اپنی شکایت کرنے والی تھی کہ اتنے دنوں میں ایک بار بھی خیریت معلوم نہ کی۔ یہاں الٹی گنگا بہہ رہی تھی۔ ایک گہری سانس بھری اور غصہ پی گئی۔ پھوپھو نے خوب کان بھرے تھے، اب غصہ کرنے کا کوئی فائدہ نہ تھا۔ سہیل کچھ بھی سننے کے موڈ میں نہ تھا۔ شوہر تو الو کا پٹھا ہے جو تمہاری فرمائش پر دہی بلوں کی تھیلیاں اٹھا لایا تھا۔ ہائے اللہ، کہیں لا کر پھوپھو کو تو نہیں دے دی تھی؟ رابعہ گھبرائی۔ تو کیا گلی میں پھینک دیتا؟ وہ گرایا۔ یہ بھی بتا دیا ہوگا کہ میں نے منگوائے ہیں۔ رابعہ کا لہجہ پست ہو گیا۔ تو کیا جھوٹ بولتا؟ سہیل کو اپنی کلاس یاد آ گئی جو آصفہ کے ہاتھوں لگی تھی۔ زن مرید کاٹ کا الو، نہ جانے کیا کچھ سننا پڑا تھا۔ کال کر کے ہی پوچھ لیتے کیا ہوا تھا۔ اونچا لمبا خوش شکل قد کاٹ کا والا مرد تھا۔ نظر بھر کے دیکھتی تو دل پھسل جاتا، قربان ہونے لگتا، مگر چڑی تیوری بیگانہ لہجہ دل کو ہر طرح کی جسارت سے روک کے رکھتا۔ سارے مکر جانتا ہوں، ذرا سے بخار کو ہوا بنا لیا، مگر میں رہتی تو پوچھ بھی لیتا۔ وہ بیڈ کی دوسری طرف جا کر بیٹھ گیا۔ میں نہیں گئی تھی، پھوپھو خود چھوڑ کر آئی تھی کہ جب بخار اتر جائے تو آ جانا۔ رابعہ چڑ گئی، وہ اس کی کوئی بات ہی نہیں سن رہا تھا۔ اب اتر گیا نا بخار تو مہمان بن کر نہ بیٹھو، اٹھ کر کام سے لگو۔ اماں بیچاری ہلکان ہوگی گھر سنبھالتے، جہاں نخرے ختم نہیں ہو رہے۔ رابعہ غصے سے اٹھ کر باہر نکل گئی۔ سامنے والا سننے پر ہی آمادہ نہ ہو تو اس وقت اپنی توانائی ضائع کرنے کا فائدہ؟ سہیل نے کچھ بے چین ہو کر اسے کمرے سے نکلتے دیکھا۔ کچھ زیادہ تو نہیں کہہ دیا؟ بخار کے بعد کتنی کمزور لگ رہی تھی۔ اندر کہیں دل میں احساس تو تھا ماں زیادتی کر جاتی ہے۔ خیر، کل ڈاکٹر کے پاس جانے کے بہانے آئس کریم کھلا دوں گا، ماں بھی خوش بیوی بھی راضی، اس نے خود کو تسلی دی، جبکہ رابعہ کچن کی حالت دیکھ کر چکر ہی آ گیا۔ اس کے جانے کے بعد سے برتن صرف نکالے گئے تھے، دھونے کی زحمت نہیں کی گئی تھی، اور جب روز مرہ کے برتن ختم ہو گئے تو اس کے جہیز کے برتن نکالے گئے تھے۔ اس کا دل ہی ڈوب گیا۔ چائے بنانے کے لیے دھلی کتیلی ڈھونڈنا فرق آہٹ پر موڑا۔ آپا آ گئی؟ رابعہ کا جواب دینے کو بھی دل نہ چاہا۔ فساد کی جڑ تو یہیں تھا، چائے ہی بنا دیں، اس نے کان کھجاتے ہوئے کہا۔ اس بات کا احساس تھا کہ ثانیہ کو چڑھانے کے چکروں میں وہ بھابھی کو ہرٹ کر گیا تھا۔ ساتھ میں زہر بھی ملا دوں؟ رابعہ نے کوئی بھی جواب دیے بغیر پتیلی دھونا شروع کر دی تھی۔ کمرے میں بہن کے پاس بیٹھے بشیر احمد بہن سے منت بھرے لہجے میں کہہ رہے تھے، آپا تمہاری ہی بچیاں ہیں، چھوٹی موٹی غلطیاں معاف کر دیا کرو۔ اب مجھے دیکھ لو، صرف تمہارا احساس کر کے رابعہ کو چھوڑنے آ گیا ہوں۔ میرے بھائی، میں بھی تو آنکھیں بند کر کے تمہارے منہ کو ایک طرف پڑی رہتی ہوں۔ جس طرح میری ماں نے سارا گھر بہو کے حوالے کر رکھا ہے، اسی طرح میں نے ہر چیز رابعہ کے سپرد کر دی ہے۔ سیاہ کرے یا سفید، میں نے کبھی پلٹ کر نہیں دیکھا۔ پھر بھی کوئی قدر نہ کرے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کمال کنٹرول تھا۔ تیز لہجے میں بات کرتے کرتے آواز بھرا گئی تو بھائی کا دل پسیج گیا، تسلی والا دلاسا دینے لگے۔
اپنی لڑکی کی بھی فکر کر لو، تھوڑا لگامیں کھینچو، پوری کی پوری ماں پر گئی ہے۔ کیا کروں، چھوٹی ہے تو بس لاڈلی رہی۔ وہ شرمندہ ہوئے۔ سسرال میں اتنے لاڈ کون اٹھائے گا؟ کوئی رشتہ وشتہ دیکھا ہے؟ بشیر احمد نے قدرے چونک کر دیکھا۔ وہ ان باپوں میں سے تھے جنہیں صرف بیٹیوں کا بوجھ اتارنے سے مطلب ہوتا ہے۔ آگے سسرال میں وہ خوش رہتی ہیں یا ناخوش، یہ ان کے نصیب اور ان کی برداشت۔ انہیں تو لگا تھا بڑی کی طرح چھوٹی بھی یہیں کھپ جائے گی، مگر آصفہ اور ہی بات کر رہی تھی۔ فوری طور پر کچھ کہنا مناسب نہ لگا تو محتاط انداز میں بولے، آپ نے ہی تو دیکھنا ہے، کچھ جوڑ توڑ کر کے رکھو، غیروں میں شادی کے بڑے مسئلے ہوتے ہیں۔ انہوں نے گویا صاف لفظوں میں بتایا کہ بھیا مجھ سے امید نہ رکھنا۔ وہ بدمزہ سے ہو گئے۔ اپنوں میں تو 3 کپڑوں میں بھی رخصت کرو گے تو گزارا ہو جاتا ہے، یہ اگلا طنز تھا۔ بشیر احمد مزید ڈھیلے ہو گئے۔ اس کی ماں لگی رہتی ہے، وسیم کی تنخواہ بھی آنے لگی ہے تو کچھ کمیٹیاں ڈالی ہیں۔ اچھا؟ آصفہ کے کان کھڑے ہوئے۔ کب نکلیں گی؟ بشیر احمد گڑبڑا گئے۔ نادرہ نے سختی سے منع کیا تھا کہ کمیٹیوں کا ذکر کسی سے نہیں کرنا، مگر زبان ہی تو تھی، پھسل گئی۔ ایک آدھ تو اسی ہفتے میں وہ بدبدائے۔ آصفہ کے چہرے کی خشونت رونق میں بدل گئی، لہجے کی تلخی میں مٹھاس سی گل آئی۔ اچھا جانے دو، یہ باتیں تو چلتی رہتی ہیں۔ رابعہ اپنے ابا کے لیے ٹھنڈا پانی لاؤ، آواز لگا کر پھر کھسیانی سی ہنسی کے ساتھ بولی۔ ٹھنڈا پانی کہاں سے لائے گی؟ فریج خراب پڑا ہے، 2 بار ٹھیک کروایا ہے، اب سوچ رہی ہوں نیا لے لوں۔ چلو دیکھتی ہوں، کیا پتہ فرق کی دلہن ہی جہیز میں لے آئے، پتہ نہیں گرمیاں کیسے گزریں گی۔ بشیر احمد گھبرا کر اٹھ کھڑے ہوئے۔ آپا چلتا ہوں، بس رابعہ کو چھوڑنے آیا تھا۔ ہاں ہاں، بہت اچھا کیا، اللہ کے سپرد۔ انہوں نے خوشی خوشی بھائی کو رخصت کیا۔ واہ اللہ تیرا کرم، کیسے فریج کا انتظام ہو گیا۔ ظاہر ہے اب کمیٹی نادرہ کی کھلنی تھی اور فریج آصفہ کے گھر آنا تھا۔ ارم نے دھلے کپڑے پھیلا کر نیچے جھانکا تو ثانیہ امرود کے درخت کے پتے نوچتی دکھائی دی۔ وہ یہاں سے ہی دیکھ سکتی تھی کہ وہ کسی بات پر ناراض ہے۔ سنو، کیا ہوا؟ ارم نے دیوار پر کہنی ٹکائی۔ کچھ نہیں ہوا، ثانیہ نے بے دردی سے شاخ ہی نوچ ڈالی۔ اسے کیوں تکلیف دے رہی ہو؟ ارم بلبلا اٹھی۔ کاش یہ پیڑ ان کے گھر ہوتا۔ نیچے گل دوپہری کی کیاری زرد پڑ گئی تھی، نہ جانے کتنے عرصے سے اسے پانی نہ دیا ہو۔ جب اپنی جان سکون میں نہیں ہے تو دوسروں کو تکلیف ہی دوں گی۔ صاف گھر والوں کو سنایا گیا تھا، ابھی 5000 کا جوڑا لا دو، اس کی جان سکون میں آ جائے گی۔ دادی نے سن کر ترنت جواب بھی دے دیا۔ وہ اپنے سفید چند بال کھولے سر میں کپاتے ہاتھوں سے سرسوں کا تیل لگا رہی تھی۔ ارم کی نظروں سے اوجھل تھی، ورنہ وہ دیکھتی سرسوں کا رنگ ان کے سفید بالوں پہ کیسے چڑھتا جا رہا تھا۔ کیا چکر ہے؟ وہ چکر سیدھا سادہ تھا۔ کالج میں فیئر ویل پارٹی تھی، کچھ دنوں میں انہوں نے فری ہو جانا تھا۔ اب ثانیہ کی ضد تھی کہ نیا جوڑا ہو، اور نادرہ کا کہنا تھا کہ چند ماہ پہلے تو رابعہ کی شادی پر اتنے کپڑے بنے تھے، ان میں سے کچھ پہن لو۔ بس اسی بات پر گھر میں صبح سے تو میں جاری تھی۔ آ جاؤ، تمہارے مسئلے کا حل بتاتی ہوں۔ ارم اسے اشارہ کر کے واپس موڑی۔ کچھ ہی دیر میں وہ بیسن اور سوجی کے لڈو کھاتی اپنے جلے دل کے پھولے پھوڑ رہی تھی۔ بشیر احمد کی معمولی ملازمت تھی، وسیم کی جاب ہوئی تو اس نے ایک اچھی کالونی میں قسطوں پر پلاٹ بک کروا لیا۔ اب اس محدود آمدنی میں کم از کم ثانیہ کی فرمائشیں پوری کرنا ممکن کہاں تھا۔ پگلی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ واویلا مچاتی ہے، میں کون سا سوٹ بنا رہی ہوں، ان میں سے کچھ دیکھ لو، شاید کوئی اچھا لگ جائے۔ ارم نے فراق دلی سے اپنا وارڈروب کھول دیا، اور اس کی الماری میں ایک سے بڑھ کر ایک جوڑا تھا۔ وہ سادہ مزاج لڑکی تھی، مگر آسیہ ہر موقع پر اس کے لیے ایک سے بڑھ کر ایک جوڑا بنواتی تھی۔ توفیق صاحب کی ملازمت بھی اچھی تھی اور کچھ آسیہ کا سلیقہ تھا۔ تمہیں کیا ضرورت ہے نئے کپڑے لینے کی؟ ثانیہ ایک ایک سوٹ نکال کر دیکھنے لگی۔ تم کیا پہنو گی؟ تم چوز کر لو، پھر میں دیکھ لیتی ہوں۔ ان میں سے کوئی بھی ڈریس کالج میں کسی نے بھی نہیں دیکھا۔ یہ کیسا ہے؟ ثانیہ نے بلیک اور میرون کنٹراسٹ کا جدید تراش خراش کا سوٹ نکالا۔ یہ ڈریس ارم کو اس کی برتھ ڈے پر ملا تھا اور ابھی ارم نے ایک بار بھی نہیں پہنا تھا۔ ایک بار تو دل کو کچھ ہوا، مگر ثانیہ کی خوشی دیکھ کر خاموش ہوگی۔ بہت اچھا لگے گا، بس تم یہیں پہن لو۔ مگر یہ تو ارم کا ڈریس ہے، عبید نے اسی لمحے انٹری دی۔ میں نے کب کہا میرا ہے؟ اور یہ ایک بار پہننے سے میرا ہو جائے گا۔ ثانیہ کے لہجے میں ناراضگی در آئی۔ لیکن میں نہیں چاہتا تم ارم کا ڈریس پہنو۔ ارم سٹپٹا گئی۔ ثانیہ نے بے حد حیرت سے عبید کو دیکھا، جو دروازے میں ہی کھڑا بے حد سنجیدگی سے ثانیہ کو دیکھ رہا تھا۔ خیر ہے بھائی، میں خوشی سے دے رہی ہوں۔ عبید نے پاس آ کر ثانیہ کے ہاتھ سے ڈریس لیا اور واپس الماری میں ٹانگ دیا۔
मुड़ा तो फीकी रंगत और मतहैयर निगाहों से सानिया इसको देख रही थी। जिसकी चीज़ हो इसी पर अच्छी लगती है। सानिया की आंखें लबालब पानियों से भर गई। वो तेज़ी से वहाँ से चली गई। ये तुमने क्या किया? अबैद कोई इस तरह इंसल्ट भी करता है? इरम भी रुहानसी हो गई। तुमने पहले तो कभी इस तरह बिहेव नहीं किया। मैं नहीं चाहता वो मेरी बहन की चीज़ें इस्तेमाल करे। अबैद के लहजे में इत्मीनान ही इत्मीनान था। अब वो पार्टी में नहीं जाएगी। इरम को बहुत गुस्सा आ रहा था। वो चली जाएगी। तुम बताओ, पार्टी के लिए कुछ और लेना है तो मार्केट ले चलो। अबैद ने बात ही बदल दी। मुझे नहीं जाना। इरम इससे नाराज़ हो गई थी। इरम ने ब्रेसलेट पहनते हुए आईने में अपना जायज़ा लिया और उदास हो गई। आज कॉलेज में फेयरवेल था और अबैद के साथ जा रही थी। इस दिन वो सब ना होता तो सानिया भी आज इसी के साथ जाना था। जब भी कॉलेज में कोई फंक्शन होता और उन्हें यूं तैयार श्यार होकर जाना होता, अबैद उन्हें वैन में नहीं जाने देता था। पता नहीं इसने क्या पहना होगा। सानिया मान तो गई थी, मगर इसने इरम का कोई भी ड्रेस लेने से इनकार कर दिया था। इरम ने खुले बालों में ब्रश फेरा। गुड मॉर्निंग। सानिया की बशाश सी आवाज़ पर इरम तेज़ी से मुड़ी तो और मुतहैयर रह गई। इसके तहैयर से हंस उठाते सानिया ने अपनी लंबी फ्राक को चुटकियों से पकड़ा और एड़ियों के बल घूमी। इरम, अब चलें? इसी लम्हे अबैद तेज़ी से अंदर दाखिल हुआ। सानिया लड़खड़ाई और अकब से अबैद से टकरा गई। अबैद ने इसे दोनों कंधों से थाम कर गिरने से बचाया। तुम्हें लगी तो नहीं? इरम भाग कर सानिया के पास आई। ये तो मुझसे पूछना चाहिए, अबैद ने गहरी सांस लेकर बेचारगी से कहा। भाई, इरम ने तंबीही अंदाज में घूरा। नहीं, मैं तो पूछ रहा था ये परी कहाँ से उतरी है। अब के इसने सरतापा सानिया को देखा। सफ़ेद और सिल्वर कंट्रास्ट की लंबी फ्राक में मलबूस, सुराहीदार गर्दन में सिल्वर नेकलेस और कानों में बंदे पहने हुए बहुत से दिल से तैयार हुई थी और सीधा दिल में उतर रही थी। बहुत प्यारी लग रही हो। इरम सच में नहाल हो गई। इतना खूबसूरत ड्रेस कहाँ से लिया है? क्यों, खूबसूरत ड्रेस सिर्फ तुम्हारे पास ही होते हैं? सानिया ने तीखी नज़रों से अबैद को घूरा। वो शर्मिंदा हो गया। ऐसी कोई बात नहीं, और देखना आज यूँ तुम्हें प्रिंसेस का टाइटल मिलेगा। इरम बाई को भी शर्मिंदा नहीं देख सकती थी, इसलिए बात ही बदल दी। अब चलने का इरादा है या नहीं? इरम जल्दी से जूता उठाकर बाहर भागी। मैं अम्मी को खुदाफिज कह लूँ। सानिया अबैद के पास से गुजरते हुए रुकी, फिर सारे उठाकर अबैद को देखा। इसकी निगाहों में सामने वाले को जलाकर राख कर देने की तपश थी। अबैद ने कुछ घबरा कर अपनी निगाह चराई। न जाने क्यों इसे सानिया की बेबाकी से हल्का सा खौफ महसूस हुआ। सानिया हंस कर शहजादियों की सियानबान के साथ पास से गुजर गई। इसके अंदर वो कशिश थी जो किसी भी मर्द को कमज़ोर कर सकती थी। सानिया को खुद अपनी इस कशिश का एहसास चंद दिन पहले ही हुआ था। वारी सदके दादी वारी, इतना सा मुंह निकल आया है, खाने को कुछ नहीं मिलता। दादी की आंखें पोते की सूरत देख कर न भरती। वसीम की जाब दूसरे शहर में थी। वो हर वीकेंड पर आ जाता, मगर पिछली दफ़ा किसी काम की वजह से नहीं आ सका था, इसलिए दादी ज़्यादा उदास थी। सब मिलता है दादी, घर में इतनी खामोशी क्यों है? वसीम ने इधर उधर देखा। तुम्हारा बाप तो यार बेलियों में निकला है, माँ बेटी मोहल्ले में गई हैं, यहाँ बुढ़िया जो बैठी है घर में निगरानी के लिए। वसीम जानता था अब दादी की शिकायतों का पंडोरा बॉक्स खुल जाना है, और इस हर किसी की तरह इसके पास भी इतना वक्त नहीं था। तभी जल्दी से खड़ा हो गया। दादी, मैं शावर ले लूँ, थका हुआ आया हूँ। हाँ हाँ, नहा धो ले, तब तक वो भी आ जाएंगी। तभी अपनी धुन में इरम सीढ़ियाँ उतरकर सामने आ गई। घर में कोई होता तो था नहीं, इसलिए वो दोनों एक दूसरे के घर आने जाने के लिए छत और सीढ़ियों का रास्ता ही इख्तियार करती थी। वो अपने सामने वसीम को देखकर ठटक कर रुकी। वसीम की सारी थकन एक ही पल में उड़न छू हो गई। अस्सलाम वालेकुम भाई। इसने जल्दी से अनाबी दुपट्टा फैलाया। वालेकुम सलाम। कैसी हो इरम? पढ़ाई कैसी जा रही है? सब ठीक है, पढ़ाई भी अच्छी जा रही है। रस्मी जुमलों के बाद वो दादी की तरफ मुतवज्जा हुई। दादी, सानिया कहाँ है? मुझे कौन सा बता कर जाती हैं? निकली है मोहल्ले में। अच्छा, वो मेरे मैचिंग टॉप्स इसके पास थे, मुझे भी खाला की तरफ जाना था। बहुत ही बुरी आदत है इरम की, कोई चीज़ इसके पास नहीं रहने देती। देख लो, इसकी अलमारी में वहीं रखे होंगे, तुमसे क्या छुपा है? जी। वो हवा के झोंके की तरह वसीम के पास से गुजर गई। वसीम अभिम सा मुस्कुराया। माशाल्लाह, इतनी ज्वेलरी भरी है, मगर मैचिंग ढूंढने मेरे पास ही आएगी। दरवाज़ा खोलते ही वो बड़बड़ाई। शुक्र है दराज लाक नहीं थी, बल्कि चाबी इसी में लगी थी। अपनी चीज़ ढूंढते इसके हाथ पर वो लॉकेट आ गया। इरम ने बेहद हैरान होकर इस लॉकेट को उठाकर गौर से देखा तो दचका सा लगा। वो इस लॉकेट को पहली बार नहीं देख रही थी। इसे पूरा